اسلامیہ کالج سول لائن میں پانچویں کک باکسنگ اور مارشل آرٹس فائٹنگ لیگ، جب فائٹنگ مقابلوں میں اسکول اور کالج کے کھلاڑیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کھلاڑیوں نے اپنے دفاع کے لیے زور آزمائی کی، ایک دوسرے پر کیے خوب وار۔ کھلاڑیوں نے کہا کہ پاکستان میں کرکٹ کے علاوہ بھی دوسرے کھیل موجود ہیں، حکومت کو ان کھیلوں پر بھی توجہ کرنی چاہیے۔ پاکستان لیول بھی کھیلنا چاہتی ہوں، پاکستان کا نام روشن کرنا چاہتی ہوں، اپنے سر کا نام روشن کرنا چاہتی ہوں، پیرنٹس کا۔ مجھے بہت شوق ہے ایم ایم اے کا، تو کائنڈلی پلیز گرلس کو اور ایونٹ ملنے چاہیے۔ میرے ابو اور میرے سر کی محنت ہے جو میں آج تک یہاں تک پہنچی ہوں۔ میرا خواب ہے کہ میں پاکستان کا نام روشن کروں۔ کھلاڑیوں نے کک باکسنگ اور مارشل آرٹس کے مقابلوں کو مستقبل کے لیے خوش آئند قرار دیا۔ کیمرامین فخر عباس کے ساتھ مدثر نواب، لاہور نیوز۔